بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، تیار ہو جائیں بارشوں کے لمبے ایکشن کے لیے جو کہ آج شام رات سے شروع ہوگا اور اگلے 3 سے 4 روز تک ملک کے بیشتر علاقوں میں شدید طوفانی بارشوں کا سبب بنے گا۔ تفصیلات کے مطابق آج شام رات کشمیر جنوبی خیبر پختونخوا کے مختلف علاقوں اور پنجاب میں بھی کہیں کہیں گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان، جبکہ بلوچستان اور سندھ میں چند مقامات پر بارش اور تیز آندھی چلنے کا امکان۔ تفصیلات کے مطابق آج شام رات خیبر پختونخوا کے بیشتر علاقوں موسم خشک اور گرم رہنے کے علاوہ سوات، کوہستان، مانسہرہ، بالاکوٹ، ایبٹ آباد اور وزیرستان میں گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے، جبکہ پنجاب میں مری، راولپنڈی، اسلام آباد، کھیتا، پوٹھوہار، جہلم، بہاولپور، لاہور، چکوال، راولپنڈی سمیت شمال مشرقی وسطی پنجاب میں چند مقامات پر بارش متوقع ہے، جبکہ دیگر علاقوں میں آج شام رات موسم خشک رہے گا۔ بلوچستان کے علاقوں کلات، خوزدار، بارکھان، یوب، سبی میں کہیں کہیں گرج چمک کے ساتھ بارش متوقع ہے۔ اسی طرح آج شام رات دادو، سکھر، لاڑکانہ، بینظیر آباد، حیدرآباد، نواب شاہ میں کہیں کہیں بارش اور تیز آندھی چلنے کا امکان ہے۔ تاہم ویدر لورز نوٹ فرما لیں، اصل بارشیں 28 مئی سے شروع ہوں گی جو آنے والے 3 سے 4 روز تک وقفے وقفے سے ملک بھر میں جاری رہیں گی۔